سراڑی ویجو بکھر جمالی جے گوڑا حاجی عالم خاصگری میں سباگو خاصگری جے دکان کے باہر لگن سبب دکان میں رکھل سمورو سامان سڑی ویو 5 لاکھ روپے جو نقصان تھیو ہے دکاندار عالم خاصگری وس وارن کے اپیل کندے چے تے مسکین آیا سرندے وارن کے مدد جی اپیل کیاں تو سراڑی ویجو بکھر جمالی جے گوڑا حاجی عالم خاصگری میں سباگو خاصگری جے